जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जवेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, अल्लाह पाक के फजल करम से मैं भी ठीक हूँ और दुआ है कि अल्लाह पाक मेरे सारे सुनने वाले चाहने वाले सब खैर खैर से रहें। अभी हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की कुछ ऐसी बातें हैं जिनके ऊपर, कुछ ऐसे मामला हैं जिनके ऊपर कोई ज्यादा लोग बातें नहीं करते, हालांकि वो बातें बहुत जरूरी हैं। पाकिस्तान को बने बड़ा अरसा हो गया। पाकिस्तान का एक सूबा है बलूचिस्तान, जिसके ऊपर पाकिस्तान के जो कवानीन है उसका इतलाक बड़ी मुश्किल से होता है और रिजल्ट में जो वहां से रिप्लाई मिलता है वो भी कानून और आइन से हट के होता है। और हम काफी अरसे से इसी मसले में स्ट्रगल कर रहे हैं, दुनिया में मजाक बने हुए हैं। कभी हम उनके ऊपर चढ़ दौड़ते हैं, कभी वो हम पे चढ़ दौड़ते हैं। यही एक सिलसिला जारी है। वहां पे कोई किसी जमहूरियत को, किसी चीज को पर अपने नहीं लिया गया आज तक, किसी की हुकूमत नहीं बनने दी गई। वहां पे एक ही हुकूमत बनती है जो सबकी बाप होती है। इसी तरह उसी पैटर्न के ऊपर जो काम वहां पे होता है वही काम इस वक्त केपीके में हो चुका है। केपीके हमारा एक सूबा जिसमें अब पाकिस्तान के कवानीन का इतलाक नहीं होता, पाकिस्तान के अदारों के, पाकिस्तान के कोर्ट्स के ऑर्डर्स का इतलाक नहीं होता, ना ही वो मानते हैं। और उनके डेरे जो सिलेक्ट हो चुके हैं, लोग जैसे भी सिलेक्ट हुए हैं और जो महसूस नशिस्तों वाले हैं, उनका अभी तक हलफ भी नहीं ले रहे, वो इजलास भी नहीं बुला रहे, कुछ भी नहीं कर रहे। सिर्फ और सिर्फ कोर कमांडर पेशावर के पास जाके रोजाना हाजिरी देते हैं, वहीं पे ऑफिस लगता है, वहीं पे सब कुछ हो रहा है। और ये खबरें, ये कोई मेरी खबरें नहीं है, ये खबरें आम है। ये यहाँ पे सारे कई साफी यहाँ पे दावे कर रहे हैं। कोई दूसरा के कल बैरिस्टर सैफ ने भी बता दिया कि वहां पे जाते हैं, और एक साफी ने भी पहले बताया। हर बंदे को पता है वहां पे क्या हो रहा है। अब बलूचिस्तान में जो रिजल्ट था अब तक, जो हमने काम किए, अगर वही काम केपीके में करेंगे तो वही रिजल्ट इधर से केपीके में भी से भी हमें मिलेंगे। साफजारे जो काम करेंगे वही रिजल्ट मिलेंगे। और केपीके तो वैसे भी गर्म है इस काम में। इसी तरह आपके सामने 3 साल 7 महीने हुकूमत दी गई बिला शिरकते वगैरह अपने एक टाउट को, और उस टाउट ने जो पाकिस्तान का शिरक किया, जो रिजल्ट मिले हैं वो भी आपके सामने है। उसकी अभी तक सहूलतकारी जारी है, वो भी आपके सामने है। उसके लिए बैरकें तोड़ा दी गई जेल में, वो भी आपके सामने है। उसको क्या क्या सहूलियात मौजूद है, वो भी आपके सामने है। अब मसला यह है कि हम चलते हैं, पाकिस्तान चलता है, पाकिस्तान का कौन नहीं चलने देता। फिर बात करते हैं, बात दूर चली जाती है। अब कुछ ऐसे अंसर हैं हमारे माशरे में, हमारी हुकूमतों में, हमारे बड़े बड़े ओहदों पे जो पहुंच चुके हैं, जिनका हम अक्सर जिक्र करते रहते हैं, लेकिन कंट्रोल से बातें बाहर हो चुकी हैं। नाउमीदी छा रही है। ये हम देखें, इकॉनमी बड़ी सेट हो गई, ये हो गया, फलां हो गया, ये तो हम कई दफे देखते हैं। हमारी इकॉनमी तो ऐसी हो गई हुई है, आज बहुत सेट होती है, अगले हफ्ते उसको बुखार चढ़ा होता है। ऐसी जगह पे इकॉनमी को लाके खड़ा कर दिया गया हुआ है कि जब मर्जी जिधर को मर्जी उल्टा दी जाए, और उलट भी जाती है। स्टॉक मार्केट जनाब, वो तरीके, एक वो पता नहीं कौन से रिकॉर्ड तोड़ गई। दूसरे पता चलता है मंदी का रुझान। कौन मंदी लाता है, कौन उसको गर्म करता है, कैसे क्या होता है जब वो उसके मंदी का रुझान होते हैं, या रिकॉर्ड तोड़ देती है। गरीब का आटा उसी रेट पे होता है, गरीब का तेल उसी रेट पे होता है, गरीब के किराए उसी रेट पे होते हैं। महंगाई होती है, चीजें बढ़ जाती हैं। जब महंगाई कम होती है तो रेट नहीं नीचे आते। तेल महंगा होता है, तेल की वजह से कहते हैं जी, हर बंदे का एक्सक्यूज आ जाता है कि ये तेल महंगा हुआ है, इसकी वजह से हमने ये तबाहियां करनी है आपकी। लेकिन जब वो मसला खत्म हो जाता है, जिस बुरान की वजह से महंगाई की होती है, वो ठीक हो जाता है, तेल सस्ता हो जाता है, रेट नीचे नहीं आते। अब हमें अवाम तो कई दफा फैसला कर चुकी है, अवाम की सुनता कोई नहीं है। अवाम के पास, अवाम के लिए पाकिस्तान में एक काम रह गया बस, कि अगर आप कमजोर हैं, आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, तो जो उधर आपके इलाके में कोई तगड़ा आदमी है उसको आप आराम से दे दें। अगर वो लेने आए तो उसको आप चाबियां वगैरह दे दें, बजाय अपने आप को फटल करवाएं। आप हुकूमत है, वो आपके नाम पे कर्जा ले ले तो वो आप उतारते रहें चुप करके। हुकूमत के जो लोग हैं, हुकूमत से ऊपर भी एक हुकूमत है, उनके लोगों के घर तो बहुत दूर की बात है, वो जहाँ पे उनका घर है उस एरिया में घुसने के लिए आपको शनाख्ती कार्ड दिखाने पड़े, आप वहां पे पहुंच ना सकें, उनके रेट्स और हों चीजें खरीदने के, बिजली के बिल उनके माफ हों, तो हर चीज उनको फ्री मिलती हो, पेट्रोल उनको कोटा मिलता हो, मुलाजमीन उनको मिलते हों, तो कर्जा लेकिन आपने देना है। उन्होंने ये सबको बंद नहीं करना। तो अगर कर्जा भी आपने देना है, हर चीज उनकी सारी पूरी करनी है, तो फिर उनकी बजाय, सारी पूरी करने की बजाय बंदा क्यों ना अपनी अकेले की पूरी कर ले। जब यहाँ पे सोच आती है, फिर लोग मेरी तरह हिजरत कर जाते हैं। वो इतना कुछ उनका बर्दाश्त करने की बजाय वो कहते हैं यार कम से कम मैं अपने आप को तो फीड करूंगा ना। अब कितने शर्म और दुख और अफसोस की बात है कि एक मुल्क हो दुनिया में, उसके बशिंदे
ان کو چین تب ملے جب وہ اپنا ملک چھوڑ کے باہر نکلیں۔ اب ہم دار غیر میں رہتے ہیں بڑے عرصے سے، جہاز میں بیٹھتے ہیں، جیسے جیسے جہاز کا رخ پاکستان کی طرف ہوتا ہے ہمارے چین ختم ہو جاتے ہیں، سکون ختم ہو جاتا ہے، حالانکہ ہم اپنے ملک میں جا رہتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ایئرپورٹ پہ اتریں گے ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا، سڑک پہ جائیں گے کیا سلوک ہوگا، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وہاں پہ ہمارے قبضے ہو چکے ہیں، کیا ہو گیا کیا نہیں ہوا۔ قبضہ جب ہوتا کسی کے، جب ہم اسی طرح اسی جہاز پہ بیٹھ کے جب واپس کو آتے ہیں تو جیسے واپس آ رہا تھا، ہم اپنے ملک سے دور جا رہے تھے، سکون میں آ رہے ہوتے ہیں۔ قبضے جب ہوتے ہیں ہمارے، وہ قبضہ چھڑانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ جس بندے کا قبضہ ہوتا ہے اس کو وہ تو ویسے ہی پھانگ ہوتا ہے، اس کے پاس تو جو چیز ہوتی ہے وہ چلی گئی ہوتی ہے۔ عدالتوں میں انصاف بہت مہنگا ہو گیا۔ ایک تو کسی بندے کی جگہ پہ قبضہ ہو جائے اور وہ اوپر سے اتنے پیسے کہاں سے لائے کہ وہ اپنے انصاف کو خرید سکے۔ پاکستان میں انصاف بھی خریدنا پڑتا ہے، انصاف ملتا نہیں، خریدنے سے بھی نہیں ملتا۔ خریدنے میں جب آپ بولی لگاتے ہیں انصاف کی، تو جو قابض ہوتا ہے وہ آپ سے زیادہ امیر ہوتا ہے، وہ آپ سے بڑی بولی لگا دیتا ہے۔ جب منڈی میں انصاف بولی کی طرح لگا کے ملنا ہے اور آپ کے پاس سخت نہیں انصاف خریدنے کی، تو پھر میں نے صحیح کہا نا کہ پھر آپ کو ہینڈز اپ کر دینا چاہیے فوراً، جب بھی کو آ جائے کہ جی میں نے یہ تمہارے ساتھ یہ ڈسپیوٹ ہے، یہ مسئلہ ہے، کچھ اس کو بولو بھائی یہ چابی ہے تو میری جان چھوڑ دو، اس سے معافی مانگ لو۔ کیوں کہ قبضہ تو آپ کا ہو گیا، قرضے اٹھا کے آپ اوپر لگائیں گے، اس اپنی وہ جان بھی گوائیں گے، سب کچھ کریں گے، اور اس کے بعد جو آپ نے یہی رزلٹ ہونا ہے تو پہلے مان جائیں۔ قصہ مقصد یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسی اسٹیٹ بن چکا ہے جس کو میرے خیال میں جو دشمن چاہتا تھا وہ سارا کر چکا ہے۔ یہ جو الیکشن ہوئے ان الیکشن کے اوپر ہمیں بڑی امیدیں تھیں۔ یہ الیکشن ہوئے، الیکشن کا رزلٹ آئے، رزلٹ آنے سے پتہ چل گیا کہ الیکشن میں کیا ہو رہا ہے، اور جو کر رہے ہیں ان کا لایا ہوا، ان کا ابھی تک لا ڈالا، وہ اس کے اوپر کھل کے اظہار خیال کرتا ہے، اس کے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم اگر بیٹھ کے ادھر تھوڑی سی بات کر دیں تو سب کو وقت پڑ جاتا ہے۔ کون سی بات ہے جو اس نے نہیں کی ان کی؟ کون سی بات ہے جو اس نے یہاں پہ دما چوکڑی نہیں بچائی؟ کبھی پتہ چلتا ہے کہ جی صلح ہو رہی جی، بھائی صلح آپ کی لڑائی کس سے ہوئی تھی؟ کبھی پتہ چلتا ہے اب ان لوگوں کو جیلوں میں بٹھا کے ہیرو بنایا جا رہا ہے، سہولیات دے کے ہیرو بنایا جا رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب بندہ پاکستان جیسے ملک میں جب جیل میں جاتا ہے تو ہیرو بن جاتا ہے، جب اس کا کوئی بگاڑ نہ سکے۔ پاکستان میں سب سے بڑا کوالیفیکیشن یہی ہے کہ فلاں بندے کو دیکھ لو، کسی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، اس نے یہ کر دیا، بس اس کو مرید آ جاتے ہیں لوگ۔ تو یہ ساری مرید بنانے کی سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ سب سے بڑے افسوس کی بات یہ ہے جس کی وجہ سے پاکستان کے اوپر سختیاں اور بھی آ رہی ہیں، وہ یہ ہے کہ ہم جب ہمارے نبی کا مسئلہ آتا ہے جن کے کلمے کے نام پہ ہمارا ملک بنا تھا، تو ہم اتنے بغیرت ہو جاتے ہیں کہ اس کو ایک عام سی چیز سمجھتے ہیں۔ اس کی جگہ پہ مسجد نبی کی میں بات کر رہا ہوں، مسجد نبی میں پھر بے حرمتی کی گئی، خانہ کعبے میں بے حرمتی کی گئی، جھنڈے لہرائے گئے۔ پہلے جو لوگوں نے یہ سارا کام کیا تھا ان کو معافی کس نے دلوائی تھی؟ وہ بھی مجرم ہے، اور جس نے اب جھنڈے لہرائے ہیں وہ پکڑے گئے ہیں۔ پکڑے تو گئے ہیں لیکن اندازہ کریں آپ کہ ان کے اٹیک دو چیزوں پہ ہوتے ہیں۔ میں شروع سے کہتا ہوں، آپ غور نہیں کرتے، ان کے اٹیکس ہوتے ہیں پاکستان پہ اور اسلام پہ۔ اب خانہ کعبہ پاکستان میں تو نہیں ہے، وہاں پہ تو اسلام ہے نا۔ مسجد نبوی پاکستان میں تو نہیں ہے، وہاں پہ اسلام ہے نا۔ اور بہت ساری جگہوں پہ آپ دیکھ لیں ان کے بیانات جو سلپ آف ٹنگ ہوتی ہے وہ اسلام پہ اٹیک ہوتے ہیں نا۔ آپ کے سامنے اسلامی ٹچ کی بات گئی، آپ کے سامنے غلط آیات، غلط ترجمے، غلط باتیں ادھر مسلسل چل رہی ہیں۔ تو یہ لوگ جو ہمارے اگینسٹ تھے انہوں نے جنگ لڑی ہے اور ہم نے زندہ باد اور مردہ باد کیا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہم زندہ باد اور مردہ باد کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں اور یہی کرتے کرتے مر جائیں گے۔ اور وہ لوگ جو ہیں سازشی، وہ اپنی سازشوں میں پورے کامیاب ہو رہے ہیں۔ نہ کوئی ہم میں سے کوئی سیکھا جاتا ہے، نہ کوئی ہم میں سے پرانی باتوں سے کچھ سبق حاصل کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان مسلسل گڑے کی طرف جا رہا ہے۔ ایسی آرٹیفیشل اکانومی جتنی مرضی آپ بنا لیں، جو مرضی کر لیں، جب تک یہاں پہ گلیوں میں اسٹریٹوں میں سکون نہیں آئے گا، جہاں یہاں پہ ایک وہ فتنہ ایک روز ایک نئی بات چھوڑ دیتا ہے اور اس کے پھر سارا میڈیا شروع ہو جاتا ہے۔ آج کل میڈیا نے جو باتیں اٹھائی ہیں، شالی ہوئی ہیں، میڈیا کس کام پہ لگا ہوا ہے؟ میڈیا لگا ہوا ہے وہ جو خطوط آ رہے ہیں، ججز کو پتہ نہیں 27 ججز کو خطوط آ گئے۔ تو خطوط کس نے بھیجے ہیں؟ خطوط یہ جو میڈیا کنٹرول کرتے ہیں انہوں نے بھیجے ہیں۔ انہوں نے بھیجے ہیں کہ نہیں بھیجے، لیکن میڈیا انہوں نے استعمال کر لیا ہے۔ اب ہر وقت لگے ہوئے خطوط آ گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لگے رہے۔ جب آپ کسی کو روکیں گے نہیں، جب آپ کسی کا راستہ نہیں روکیں گے تو وہ جو اس کا دل چاہے گا وہ کرے گا۔ پنجابی میں کہتے ہیں دشمن کی کرے جو دشمن کا دل کرے، جو دشمن کا جی کرے، وہ وہی کرے گا جو اس کا دل چاہے گا۔ اس کو روکنے والے اس کو ساتھ میں لے ہوئے ہیں۔
اب بات آپ نے ساری باتوں میں سے ایک بات پہ غور کرنا ہے کہ پشاور کور کمانڈر کے گھر میں سیاسی لوگ کیوں جاتے ہیں, کیا کرنے جاتے ہیں, اور وہاں سے کیوں فیصلے ہوتے ہیں. اتنی بات پہ غور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.